العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ، آج ہم قصص النبیین کے جزء ثالث کا سبق نمبر 21، جس کا عنوان ہے الدعوۃ الی اللہ، کو شروع کرنے جا رہے ہیں. آپ طلبہ عزیز عبارت کو بغور سنیں، اپنی اسکرین پر دیکھے لغات کو اپنی کاپی میں لکھیں، ترجمہ کو عبارت سے ملائیں اور یاد کریں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 21، الدعوۃ الی اللہ. وعجز فرعون ولم یجد جوابا فاراد ان یتخلص فقال وما رب العالمین الذی اسمعک تذکرہ قال رب السماوات والارض وما بينهما ان كنتم موقنين. غضب فرعون من هذا الجواب واراد ان يغضب اهل المجلس ويتعجبوا. قال لمن حوله الا تستمعون. ولم يقطع موسى الكلام بل ضرب فرعون ضربه ثانيه. قال ربكم ورب ابائكم الاولين. واشتد غضب فرعون ولم يصبر وقال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون. ولم يقطع موسى الكلام وضرب فرعون ضربه ثالثه. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم موقنين. چلیے اب لغات لکھ لیجئے. الدعوه الى الله، الدعوه مصدر ہے، معنی ہے بلانا، پکارنا، دعوت دینا. الدعوت الى اللہ، اللہ کی طرف بلانا. عجیز یا عجز، بار سمیع سے معنی ہے عاجز ہونا. عجیز یا عجز باب سمیع سے معنی ہے عاجز ہونا. جواب جمع اجوبہ، معنی ہے جواب. جواب جمع اجوبہ، معنی ہے جواب. فاراد ان یتخلص، اراد یرید ارادتا باب افعال سے ارادہ کرنا، چاہنا. تخلص یتخلص تخلصا باب تفاعل سے چھٹکارا پانا. تخلص یتخلص تخلصا باب تفاعل سے چھٹکارا پانا. رب جمع ارباب، پالنہار. رب جمع ارباب، پالنہار. العالمین یہ عالم کی جمع ہے، معنی ہے دنیا. العالمین یہ عالم کی جمع ہے، معنی ہے دنیا. تذکرو، ذکر یا ذکرو ذکرن، تذکرہ کرنا، یاد کرنا. ذکر یا ذکرو باب نصر ینصرو سے تذکرہ کرنا، یاد کرنا. قال رب السماوات والارض، السماوات یہ السماء کی جمع ہے. السماوات یہ السماء کی جمع ہے، معنی ہے آسمان. والارض، ارض اس کی جمع آتی ہے ارزون اور اراضن. الارض اس کی جمع ہے ارزون اراضن، معنی ہے زمین. موقنین،
موقنین یہ جمع ہے، واحد ہے موقنون، موقنین یہ جمع ہے، واحد ہے موقنون، یقین رکھنے والا، یقین کرنے والا. غضب فرعون من هذا الجواب وأراد أن يغضب، غضب يغضب غضبا غصہ ہونا. باب سمیہ سے اہل المجلس ويتعجب، تعجب يتعجب تعجبا، باب تفاعل سے تعجب کرنا، حیرت میں پڑ جانا. حول کے معنی ہے ارد گرد، حول کے معنی ہے ارد گرد. ولم يقطع، قطع يقطع قطعا، قطع کرنا، یہاں ترجمہ کریں گے بند کرنا. اور موسیٰ علیہ السلام نے بات بند نہیں کی. قطع یقطع باب فتح سے کاٹنا، بند کرنا. الکلام کے معنی ہے بات، الکلام کے معنی ہے بات. بل ضرب فرعون ضربۃ ثانیۃ، ضربۃ ثانیۃ مفعول مطلق ہے عدد کے لیے. قال ربکم و رب آبائکم الاولین، الاولین یہ اولن کی جمع ہے، معنی ہے پہلا. الاولین یہ اولن کی جمع ہے، معنی ہے پہلا. اشتد اشتد اشتداد، باب افتعال سے بڑھنا، بھڑک اٹھنا. اشتد اشتد اشتداد، باب افتعال سے زیادہ ہونا، بڑھنا، بھڑک اٹھنا. ولم یصبر، صبر یصبر صبرا، صبر کرنا. ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، مجنون واحد جمع ہے مجنونون، مجنون واحد ہے، مجنونون جمع آتی ہے پاگل، ترجمہ ہے پاگل. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون، مشرق پورب کو کہتے ہیں، مغرب پچھم کو کہتے ہیں. مشرق پورب کو اور مغرب پچھم کو کہتے ہیں. وما بینهما ان کنتم تعقلون، عقل یعقل عقلا، باب ضرب سے معنی ہے سمجھنا. عقل یعقل عقلا، باب ضرب سے معنی ہے سمجھنا. چلیے ایک ترجمہ دیکھ لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 21. الدعوة الى اللہ، الدعوتو کے معنی ہے بلانا، اللہ کی طرف، اللہ کی طرف بلانا. وعجز فرعون، اور فرعون عاجز ہو گیا. ولم یجد جوابا، اور اس نے کوئی جواب نہیں پایا. فاراد، تو اس نے چاہا. ان یتخلص، چھٹکارا حاصل کرنا. یہ ان یہ مصدر ہے، یتخلص فعل، ان مصدریہ کی تعویل میں ہو کر مصدر کا ترجمہ کریں گے، چھٹکارا حاصل کرنا. فاراد ان یتخلص، تو اس نے چھٹکارا حاصل کرنا چاہا. فقال، تو اس نے کہا. وعجز فرعون، اور فرعون عاجز ہو گیا. ولم یجد جوابا، اور اس نے کوئی جواب نہیں پایا.
فارادا تو اس نے چاہا ان یتخلص چھٹکارا حاصل کرنا فقال تو اس نے کہا وما رب العالمین دونوں جہاں کا پالنہار کون ہے وما رب العالمین دونوں جہاں کا پالنہار کون ہے الذي اسمعك تذكره الذي اسمعك میں جس کے بارے میں میں تم کو سنتا ہوں تذکرہ کہ تم اس کا تذکرہ کرتے ہو اور دونوں جہاں کا پروردگار کون ہے الذي اسمعك تذكره جس کا تذکرہ کرتے ہوئے میں تم کو سنتا ہوں جس کا تذکرہ کرتے ہوئے میں تم کو سنتا ہوں قال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب السماوات والارض آسمانوں اور زمین کا پروردگار وما بینہما اور ان دونوں کے درمیان کا پروردگار ان کنتم موقنین اگر تم یقین رکھتے ہو قال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا رب السماوات والارض آسمانوں اور زمین کا پروردگار وما بینہما اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کنتم موقنین اگر تم یقین کرتے ہو یقین رکھتے ہو غضب فرعون من هذا الجواب فرعون اس جواب سے غصہ ہوا وأراد ان يغضب اهل المجلس ويتعجبوا اور اس نے چاہا کہ مجلس والے بھی غصہ ہو جائیں اور تعجب کریں اور اس نے چاہا کہ مجلس والے بھی غصہ ہو جائیں اور تعجب کریں قال لمن حوله تو اس نے اپنے ارد گرد والوں سے کہا قال لمن حوله تو اس نے اپنے ارد گرد والوں سے کہا الا تستمعون کیا تم سنتے نہیں ہو تو فرعون نے اپنے ارد گرد والوں سے کہا الا تستمعون کیا تم سنتے نہیں ہو ولم یقطع موسی الکلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بند نہیں کی بل ضرب فرعون ضربۃ ثانیۃ بلکہ فرعون پر دوسری مرتبہ وار کیا اور موسیٰ علیہ السلام نے بات بند نہیں کی بلکہ فرعون پر دوسری مرتبہ وار کیا قال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربکم تمہارا پروردگار و رب آبائکم الاولین اور تمہارے پہلے باپ داداؤں کا پروردگار قال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربکم تمہارا پروردگار و رب آبائکم الاولین اور تمہارے پہلے باپ داداؤں کا پروردگار واشتد غضب فرعون اور فرعون کا غصہ زیادہ ہو گیا ولم یصبر اور اس نے صبر نہیں کیا وقال اور کہا ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون یقیناً تمہارا وہ پیغمبر جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے لمجنون پاگل ہے لمجنون مجنون یہ خبر ہے انا کی اسی لیے اس پر لام داخل ہے انا کی خبر پر کبھی کبھی لام بھی داخل کرتے ہیں ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون یقیناً تمہارا وہ پیغمبر جو تمہاری طرف بھیجا گیا لمجنون پاگل ہے ولم یقطع موسی الکلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بند نہیں کی وضرب فرعون ضربۃ ثالثۃ اور فرعون پر تیسری مرتبہ وار کیا ولم یقطع موسی الکلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بند نہیں کی وضرب فرعون ضربۃ ثالثۃ اور فرعون پر تیسری مرتبہ وار کیا قال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رب المشرق والمغربی و مشرق اور مغرب کا پروردگار وما بینہما اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کنتم تعقلون اگر تم عقل رکھتے ہو اگر تم سمجھتے ہو قال موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رب المشرق والمغربی مشرق و مغرب کا پروردگار وما بینہما اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کنتم تعقلون اگر تم سمجھتے ہو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا
لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.